نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج ہم دیکھیں گے بارش کے وقت کی دعا، یعنی جب بارش ہوتی ہے تو کون سی دعا پڑھنی چاہیے۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔ دعا: اللہم صیبا نافعا، اللہم صیبا نافعا، اللہم صیبا نافعا۔ یا اللہ رحمت کی بارش برسا۔ اللہم صیبا نافعا، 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 اللہم صیبا نافعا۔ آج کی حدیث: حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے پورا وضو کیا اور فرض نماز پڑھنے کو گھر سے نکلا اور مسجد میں جا کر امام کے ساتھ نماز پڑھی تو اس کے تمام گناہ معاف ہو گئے۔ مزید اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ذخیرہ آخرت کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔